أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم معزز ناظرین ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے دوستوں آج کا ہمارا ٹاپک ہے المومیت و پڑھنے کے فائدے اسماء الحسنہ کے اوپر یہ ہماری 62 نمبر کی ویڈیو ہے میں اس سے پہلے بھی 61 ویڈیوز بنا چکا ہوں اگر مطلوبہ فائدہ جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کو اس میں نہیں ملتا تو آپ پہلے کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں روز ایک ایک دو دو یا چار چار ویڈیوز کر کے آپ دیکھیں اور اس کو مکمل کریں اور پھر جو اللہ کا نام آپ کو بہتر لگے کہ آپ کے لیے وہ پڑھنا بہتر ہے تو آپ اس کو روزمرہ زندگی میں شامل کریں تاکہ اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں تو چلیے اس کو شروع کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے شکریہ جو کوئی اس اسم کو اس قدر پڑھے گا کہ اس پر حال طاری ہو جائے پھر وہ ظالموں فاسقوں میں سے کسی کی ہلاکت کی دعا کرے تو اسی وقت ہلاک ہو جائے جو اس اسم کو بکثرت پڑھے گا اس کا نفس انشاءاللہ مغلوب ہو جائے گا جس کو اسراف کی عادت ہو یا اس کا نفس عبادت پر آمادہ نہ ہوتا ہو وہ اس اسم کو بکثرت پڑھے اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ سوتے وقت سینہ پر ہاتھ رکھ کر یہ اسم پڑھتے پڑھتے سو جائے تو انشاءاللہ اس کا نفس متی ہوگا جو اس اسم کو 7 بار پڑھ کر دم کرے گا انشاءاللہ اس پر جادو اثر نہ کرے گا تو دوستوں یہ تھے اسم المومیت و پڑھنے کے فائدے امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا کمنٹ کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ